लेकिन सर हम पुराने वक्तों में जब बात करते हैं तो पेशन गोइयाँ की गई थी, जिस तरह के जी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया में आना था तो उसकी प्रेडिक्शंस की गई थी और यहूदी जो है वो बाकायदा मदीना में तशरीफ़ लाए और उन्होंने जो है वो अलामतें देख ली जिन अलामतों की बात हुई थी। तो लोगों को एक तजस्सुस होता है अपने बारे में जानने का भी, और इस सारी चीज़ को कहीं ना कहीं सहारा बना के एक दिमाग में कंसेप्ट डाल दिया गया। किसी भी चीज़ का इल्म है, ठीक है, मतलब फिजिक्स में चला जाएं आप, ठीक है, जो फ्यूजन का कॉन्सेप्ट है, ठीक है, न्यूक्लियर फ्यूजन का जो कॉन्सेप्ट है, न्यूक्लियर फ्यूजन के कॉन्सेप्ट के ऊपर अगर आप जाएं तो उससे आपने एटम बम भी बना लिया, ठीक है, उससे आपने एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी भी बना सकते हैं आप, ठीक है, उसको आप इस वक्त वो मेडिसिन में भी यूज हो रहा है, ठीक है। अब डिपेंड करता है कि आप उसको यूज कहाँ पे कर रहे हैं, ठीक है। आपने डिस्ट्रक्शन के लिए यूज किया तो वो नेगेटिव है, ठीक है, वो नेगेटिव यूज हो गया। अगर आपने उसको भलाई के लिए यूज किया वो पॉजिटिव है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कहते हैं कि साइंस फिजिक्स का पढ़ लेना और केमिस्ट्री का पढ़ लेना, मैथ का पढ़ लेना, ये कहीं नहीं सुना था कि एस्ट्रोलॉजी भी साइंस है और एस्ट्रोलॉजी किस तरह काम करती है। बहुत से लोगों के मुख्तलिफ सवालात रहे हैं एस्ट्रोलॉजी के हवाले से। मैंने एक पॉडकास्ट किया था मोहम्मद अजहर सलीम भाई से और वो बड़ा उसको पजीराई मिली और उसके कुछ सवालात रह गए थे जिनको करना बाकी था। तो आज मैंने अजहर भाई को दावत दी कि एस्ट्रोलॉजी को कैसे समझा जाए, क्या इसको भी हम फिजिक्स की तरह समझें, केमिस्ट्री की तरह समझें, मैथ की तरह समझें, मगर एक बहुत बड़ा माफिया है जो कि एस्ट्रोलॉजी के इर्द गिर्द घूमता है, चाहे वो इंडिया में हो, चाहे वो वेस्टर्न में हो, चाहे वो एशिया में हो, पाकिस्तान में हो, बांग्लादेश में हो, कहीं भी हो, और वो क्या काम करते हैं और उनके सिस्टम कैसे चलते हैं और वो किस तरह अवाम को बेवकूफ़ बनाते हैं, सारी बातें उनसे होंगी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम दाऊद, क्या चल है आपके? सर एस्ट्रोलॉजी के बारे में यही सुना है कि जिस तरह आपने ही बात की कि मैथ है, कैलकुलेशन है, और लेकिन सर हम पुराने वक्तों में जब बात करते हैं तो पेशन गोइयाँ की गई थी, जिस तरह के जी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया में आना था तो उसकी प्रेडिक्शंस की गई थी और यहूदी जो है वो बाकायदा मदीना में तशरीफ़ लाए और उन्होंने जो है वो अलामतें देख ली जिन अलामतों की बात हुई थी। तो लोगों को एक तजस्सुस होता है अपने बारे में जानने का भी, और इस सारी चीज़ को कहीं ना कहीं सहारा बना के एक दिमाग में कंसेप्ट डाल दिया गया कि जी फ्यूचर देखना, फ्यूचर देखा जा सकता है, थर्ड आई कह लें, एस्ट्रोलॉजी कह लें, इल्मुल अदात कह लें। तो ये सारी चीज़ें तो बेसिकली अल्लाह ताला की अता की होती है इंसान को, और इंसान बेसिकली अल्लाह ताला की तरफ जाने की तरफ सोचता है कि अल्लाह का कुर्ब मिल जाए, अल्लाह की मोहब्बत मिल जाए, क्योंकि दुनिया एक आर्जी है, थोड़ा सा वक्त है जो हमने इस दुनिया में रहना है। हर बंदा अपना वक्त पूरा करके अल्लाह ताला के पास जाएगा और अपना हिसाबो किताब भी देगा। तो ये जो एस्ट्रोलॉजी है ये क्या हमें अल्लाह के करीब भी कर रही है कि नहीं, और ये जो एस्ट्रोलॉजी है ये क्या हमारी जो है जो अल्लाह के साथ शफाफ एक ताल्लुक है उसमें किरदार भी अदा कर रही है कि नहीं, या फिर हम जो है मजीद इसको इस्तेमाल करके अल्लाह की राह से भटक रहे हैं। देखें, बड़ा इन डेप्थ क्वेश्चन है आपका। उसमें मैं आपको पहले भी बता दूं कि इल्म कोई भी हो, किसी किस्म का भी इल्म हो, वो अल्लाह की तरफ से है, ठीक है, और इल्म जो है कोई भी हो वो अल्लाह को पहचानने का एक रास्ता है, ठीक है। हाँ, एक बात अलग है यहाँ पे कि इल्म का इस्तेमाल मुस्बित भी हो सकता है, मनफी भी हो सकता है, और वो इस्तेमाल करने वाले के ऊपर है,
ٹھیک ہے. علم کا استعمال جو ہے، جو اس کا کرنے والا ہے، جو اس کا پریکٹیشنر ہے، اس کے اوپر ہے کہ وہ اس کو صحیح استعمال کر رہا ہے یا غلط استعمال کر رہا ہے. مثلاً ایک سرجن اگر ہے، ٹھیک ہے، اور وہ سرجن جو ہے وہ آپ کے لیور کا سرجری کرتا ہے، ٹھیک ہے. ایک سرجن اس کو ٹھیک کر رہا ہے، ٹھیک ہے، سرجری کر کے. ایک سرجن اسی کو نکال کے بیچ کے پیسے کما رہا ہے، ٹھیک ہے دونوں سرجن، دونوں کے پاس علم ہے، ٹھیک ہے. استعمال دونوں کا صحیح اور غلط ڈفرینشیٹ ہو سکتا ہے، وہ اس کے اپنے اوپر. نہیں، استعمال کی تو بات نہیں ہو رہی، بات ہو رہی ہے کہ میں وہی بات کر رہا ہوں نا کہ آپ نے پوچھا نا کہ علم کا کلوز لے کے جاتا ہے یا نہیں لے کے جاتا، ٹھیک ہے. اب یہی بات ہے، یہاں پہ یہ چیز ذہن میں رکھیے گا کہ علم کا صحیح استعمال کرنے والا تو اس طرف جا سکتا ہے جو اللہ کی طرف رستہ لے کے جا رہا ہے، چاہے وہ کوئی بھی علم ہو، ٹھیک ہے. لیکن جو اس علم کا غلط استعمال کر رہا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ تو اللہ کے رستے سے دور ہٹ رہا ہے، ٹھیک ہے. صحیح استعمال کرنا ایسا علم جو لوگوں کے بینیفٹ کے لیے یوز ہو رہا ہے یا فائدہ پہنچانے کے لیے یوز ہو رہا ہے، وہ تو آپ کو اس رستے پہ لے کے جا سکتا ہے جو اللہ کے قریب آپ کو لے کے جا رہا ہے، ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ اسی علم کو غلط استعمال کر رہے ہیں تو وہ تو آپ کو قریب نہیں لے کے جا رہا، وہ تو آپ کو اور دور کر رہا ہے، ٹھیک ہے. علم سیم ہے، علم میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے، علم سب اللہ کی طرف سے ہے، علم دیا اللہ نے ہے، ٹھیک ہے. لیکن اس کا استعمال ہمارے اوپر چھوڑ دیا. لاسٹ ٹائم ہم نے ویڈیو میں اختیار کی بات کی تھی، جو لاسٹ ہم نے ویڈیو کی تھی نا، اختیار ہمیں دے دیا، علم بھی دے دیا، اختیار بھی ہمیں دے دیا. جب اختیار وہ ہمیں مل گیا تو وہ اختیار ایک صحیح یوز کر رہا ہے، ایک غلط یوز کر رہا ہے. علم تو انبیاء کی میراث ہے، ٹھیک ہے، اور انبیاء کا کام تو تھا کہ اللہ تعالیٰ کے قریب کرنا انسان کو، ٹھیک ہے. اور چاہے معاشرے کہیں بھی پنپتے ہوں، مثال کے طور پہ میں نہ ہندوؤں کی بات کرتا ہوں، نہ میں گریک کی بات کرتا ہوں، نہ میں فرض کیا اسلام کی بھی بات نہیں کرتا. انبیاء کا جو ایک کام تھا، انبیاء کا کام تھا انسان کا تعلق اللہ کے ساتھ مضبوط کرنا اور ایک قانون بنانا. جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بھی شریعت تھی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بھی شریعت تھی، اور یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بھی شریعت تھی. یہ ساری شریعت ختم ہونے کے بعد پھر نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے اور وہ ایک قانون بنا دیا اور ایک وہ طریقہ کار بنا دیا اور کہہ دیا کہ اسلام مکمل ہو گیا. اور آج کے بعد جو ہے کوئی نیا نبی نہیں آئے گا، علم مکمل ہو گیا، ہر چیز کی ایک قسم کی تکمیل ہو گئی. یہ باقی جو علوم آئے ہیں یہ انسان نے اپنے فائدے کے لیے اس کے اوپر جد و جہد کی، اپنی کوشش سے اس میں ترقی حاصل کی، اور پھر انسان نے ان علوم سے فائدہ اٹھا کر اپنے لیے رستے متعین کیے. جیسے کہ فزکس والے فزکس میں چلے گئے، کیمسٹری والے کیمسٹری میں چلے گئے، ریاضی والے ریاضی میں چلے گئے. تو مقصد جو بات کرنے کا یہ ہے کہ ہمارا مقصد تو اللہ کے قریب ہونا تھا، مگر ہم ان علوم کے ذریعے اپنے معاش، اپنے رزق، اپنے ایک ڈاکٹر کا علم جو ہے وہ اس کی جیب کو فائدہ دے رہا ہے، اس کے گھر کو فائدہ دے رہا ہے. ایک انجینئر کا علم جو ہے وہ بھی اس کی جیب کو فائدہ دے رہا ہے. اس کا نہ ہی روحانیت سے تعلق ہے، بالکل ٹھیک ہے، اس کا نہ ہی کوئی اس کے اپنی محبت یا جو اللہ کے ساتھ تعلق سے کوئی تعلق ہے. تو یہ کیا ہم نے یہ سب کو گڈ مڈ کر کے دیکھیں دکانداریاں وہی بات میں نے یہی بات کی نا کہ علم کا استعمال، ٹھیک ہے، علم تو اللہ تعالیٰ نے دے دیا آپ کو، کسی بھی چیز کا علم ہے، ٹھیک ہے. مطلب فزکس میں چلا جائیں آپ، ٹھیک ہے، جو فیوژن کا کانسیپٹ ہے، ٹھیک ہے، نیوکلیر فیوژن کا جو کانسیپٹ ہے، نیوکلیر فیوژن کے کانسیپٹ کے اوپر اگر آپ جائیں تو اس سے آپ نے ایٹم بم بھی بنا لیا، ٹھیک ہے، اس سے آپ نے انرجی الیکٹریسٹی بھی بنا سکتے ہیں آپ، ٹھیک ہے. اس کو آپ اس وقت وہ میڈیسن میں بھی یوز ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. اب ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس کو یوز کہاں پہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. آپ نے ڈسٹرکشن کے لیے یوز کیا تو وہ نیگیٹو ہے، ٹھیک ہے، وہ نیگیٹو یوز ہو گیا. اگر آپ نے اس کو
भलाई के लिए यूज किया वो पॉजिटिव है, ठीक है। पॉजिटिव और अब- नेगेटिव का अब हम उसमें- फैसला नहीं करते। देखें, नहीं हम क्यों नहीं हम फैसला, हम भी फैसला कर सकते हैं ना। नहीं सर, अगर अल्लाह कोई ताला ने हमें भी पावर दी है। एक बंदा मैं यहाँ पे इसराइल एटॉमिक बना के या फलस्तीनियों को तबाह करके या उनको मार के अगर वो फायदे हासिल कर रहा है तो उनके लिए तो पॉजिटिव है। देखिए, अब और यही बात है अगर ना, हमने तरक्की अच्छा, नहीं अच्छा। की हाँ, जब और हम अगर जब हम हमने- यहाँ पे बात करते हैं ना फायदे और नुकसान की, नफे और नुकसान की, तो हम किसी जब हम किसी एक फर्द, एक कौम, ठीक है, उसके फायदे की अगर बात करते हैं, ठीक है, तो वो तो नेगेटिव है। हम फायदे की बात उस वक्त कर रहे हैं जब वो ह्यूमैनिटी के लिए बेनिफिशियल हो कोई चीज, ठीक है। अगर ह्यूमैनिटी के लिए बेनिफिशियल वे में यूज होगी तो दैट इज पॉजिटिव। अदरवाइज अगर ये सिर्फ आपके फायदे के लिए अगर, ठीक है, या सिर्फ मेरे फायदे के लिए अगर, ठीक है, तो वो नेगेटिव, मैं उसका नेगेटिव यूज कर रहा हूँ। फिर अगर मैं अपने फायदे के लिए यूज कर रहा हूँ किसी चीज को, कोई इल्म एस्ट्रोलॉजी अगर मुझे आती है और मैं उसको अपने फायदे के लिए यूज कर रहा हूँ, सिर्फ अपने फायदे के लिए, कि लोगों को उसमें चाहे मैं बेवकूफ बनाता जाऊँ, चाहे मैं उसको जो मर्जी करता जाऊँ, ठीक है, तो वो मैं नेगेटिव यूज कर रहा तो हूँ। फायदा क्या होता है? देखें, मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड है ना, हम इसमें वी आर लिविंग इन अ मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड, ठीक है। तो मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में आप ज्यादा से ज्यादा फाइनेंशियल बेनिफिट्स देखते हैं, ठीक है। फाइनेंशियल बेनिफिट्स का टारगेट होता है लोगों का, ठीक है। बहुत सारे लोग अब अगर सिर्फ हम एस्ट्रोलॉजी की अगर बात करें अगर, ठीक है, तो एस्ट्रोलॉजी के अंदर बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनका ओढ़ना बिछोना जो है वो एस्ट्रोलॉजी ही है सिर्फ, ठीक है। अमलियात हैं, सिर्फ अमलियात का काम करते हैं, ठीक है। रेमेडीज का काम कर रहे हैं, ठीक है। तो उनका तो उसके अलावा मतलब उसके अलावा उनके पास और काम भी नहीं है ना करने को। तो उन्होंने ओढ़ना बिछोना बिछाया बनाया बस इसको। तो जब उन्होंने उस चीज को अपना ओढ़ना बिछोना बना लिया, ठीक है, तो उसके बाद उनके लिए ये मजबूरी बन जाती है कि अपनी इनकम को स्ट्रॉन्ग कैसे किया जाए। अब उस इनकम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए फिर लोग उसमें ऐसे मीन्स इंक्लूड कर लेते हैं जो शायद सही ना हो। लोग, बहुत सारे लोगों के ऊपर, लास्ट टाइम आपको याद होगा हमने एक बात की थी 60 सती के ऊपर, ठीक है, वो बात अधूरी हमारी रह गई थी। तो वो लोगों को डराते हैं लोग फिर। सर ये आर्ट नहीं, क्या चीज? एस्ट्रोलॉजी आर्ट नहीं। एस्ट्रोलॉजी, अब एक बात याद रखिएगा, एस्ट्रोलॉजी कायनात का इल्म है, ठीक है। एस्ट्रोलॉजी जो है वो मैंने लास्ट टाइम आपको बताया था कि ये कायनात का इल्म है, ठीक है। कायनात की मूवमेंट का, कायनात के जो मोशंस हैं, उसमें हैपनिंग्स जो हैं, जो कुछ भी हैं, उन सब का इल्म है ये बेसिकली एस्ट्रोलॉजी जो है, ठीक है। अब कायनात में, आपके पूरे कायनात में अभी तो बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो अभी तक हमने वो तस्खीर ही नहीं किए, जानते नहीं हम उनको, ठीक है। जो हम जानते हैं आर्ट्स, ठीक है। अब अगर आप ये देखें अल्लाह ताला का जो कुदरत है, ठीक है, आप फूल देख लें जो बहार के अंदर आते हैं, एक मौसम के अंदर हर तरफ फूल होते हैं, ठीक है। तो ये अल्लाह ताला का आर्ट है ना, कुदरत है ना एक, ठीक है। तो कायनात का हिस्सा है। इसी तरह खिजाएं, पत्ते झड़ रहे होते हैं, वो भी कायनात का इल्म है, ठीक है। उस आसमान पे सितारे हैं, सियारे हैं, ठीक है, उनकी गर्दिशें हैं, ठीक है। उनमें से कुछ की अपनी रोशनी है, कुछ दूसरों की रोशनी मुस्तार यूज करते हैं, ठीक है। तो ये कहाँ से, ये किस चीज का इल्म है? ये उसी बेस के इल्म है ना। इसी तरह इन चीजों का, अब अगर आप ये बात करें, इनकी एक ग्रेविटेशनल फोर्स भी है सितारों की, सियारों की, ठीक है। अब ब्लैक होल्स आ जाते हैं, ब्लैक होल्स की अपनी ग्रेविटेशनल फोर्सेस हैं, ब्लैक होल्स गैलेक्सीज को निकल जाते हैं, ठीक है। सर एक छोटा सा इंसान है, छोटा सा, वो जब कहकशाओं की तरफ देखता है, आसमानों की तरफ देखता है और गूगल में बैठ के अपनी सर्च करता है कि मैं कहाँ बैठा हूँ, इतनी बड़ी जमीन, इतने बड़े सितारे, सियारे, और एक छोटा सा इंसान वो आसमान पे कमंदे डाल रहा है और अल्लाह को जो है वो खुदाई के दावे भी कर रहा है, और फिर उसी ही कहकशां का असर उसकी जात पे भी पड़ रहा है। ये मैनेज कैसे करते हैं? देखें, पहली बात, इसके लिए अगर आप थोड़ा सा जाए ना, तो अल्लाह ताला ने इंसान को अपना खलीफा बनाया है, ठीक है। जहां तक कहा गया है इस बात का कि अल्लाह ताला इंसान की जब तख्लीक इंसान हो रही थी तो कहा गया था कि जमीन पे खलीफा बना रहा हूं मैं अपना, ठीक है। तो जब खलीफा जो होता है, कोई भी खलीफा होता है, मतलब आप हैं, जैसा एक आप, अगर आप अपने आप को एग्जांपल फर्ज कर लें, अपने ऑफिस में आप मेन पोजीशन के ऊपर हैं, ठीक है। आपका जो इमीडिएट असिस्टेंट होगा,
ٹھیک ہے, اس کے پاس آپ کی غیر موجودگی میں آپ کے سارے اختیارات ہوں گے, ٹھیک ہے, ہر چیز وہ آپ کو ڈیل کر سکتا ہے. سر مجھے نہیں اپنے پاس اختیار نظر آتے. میں آپ کے آفس کے اختیار میں ہے نا. آپ خلیفہ کی بات کرتے ہیں, میں جب اپنے آپ کو دیکھتا ہوں تو نہ میں اپنی مرضی سے جو آنکھ چبک سکتا ہوں, نہ میں اپنی مرضی سے کھا سکتا ہوں, نہ میں اپنی مرضی سے پی سکتا ہوں, نہ میں اپنی مرضی سے سوچ سکتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ ایک ذات ہے جو میرے کھانے کا انتظام کر رہی ہے, میرے پینے کا انتظام کر رہی ہے, میرے تمام کاموں کو دیکھ رہی ہے. نہ میرے اندر صلاحیت ہے, نہ میرے اندر قابلیت ہے, نہ میں کچھ ہوں, کیونکہ میں نے پڑھا ہوا ہے درویشوں کو, بزرگوں کو, کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے ہمیشہ اپنی نفی کی ہے, میں کچھ نہیں ہوں, میرے اندر کچھ صلاحیت نہیں ہے, کوئی قابلیت نہیں ہے, سب کچھ دیا ہوا اللہ تعالیٰ کا گیان ہے, اللہ تعالیٰ کا وہ جو یہ ساری اللہ کی نعمتیں ہیں, میں ہوں ہی کچھ نہیں. کیونکہ جب انسان اپنی نفی کرتا ہے تو پھر شاید اس کو ایک اندر سے ایک طاقت ملتی ہے, ایک پاور ملتی ہے, اسی کا ہی امتحان ہے کہ آپ کو سب کچھ دے دیا گیا اور آپ نے ان تمام اختیارات کا غلط استعمال نہیں کیا. اختیارات تو موجود ہیں. اب یہ اسٹرالوجی انسان کو کیا اختیار دیتی ہے؟ اس اختیار سے انسان کہاں تک اللہ کو دیکھ پا سکتا ہے کہ اللہ کہاں موجود ہوں گے, اللہ کہاں ہے, اور اللہ نے کیا کیا چیزیں اپنے کنٹرول میں کی ہوئی ہیں, اور ہم اس کی خدائی میں کہاں تک جو ہے رسائی رکھتے ہیں, کیا ہم رکھتے بھی ہیں کہ نہیں رکھتے. وہ ساری چیزیں مجھے جو ہے وہ سوچنے پہ مجبور کرتی ہیں. دیکھیں اب اگر آپ اسٹرالوجی کے اوپر لے کے آتے ہیں تو اسٹرالوجی میں نے آپ کو لاسٹ ٹائم بتایا تھا کہ علم ہے بیسیکلی نیچر کو پڑھنے کا, ٹھیک ہے, نیچر میں انٹرفیئر کرنے کا علم نہیں ہے بیسیکلی یہ, ٹھیک ہے, نیچر کو پڑھنے کا علم ہے. اس میں آپ نے وہ واقعہ بھی سنا ہوگا جب کسی فرشتے کو اللہ تعالیٰ نے زمین پر بھیجا, کسی قوم کے پاس ادھر بچہ تھا, ایک جس سے پوچھا گیا کہ بتاؤ کہ یہ فرشتہ اس وقت کہاں پہ ہے, ٹھیک ہے, تو اس نے کہا تھا یا حساب لگا کے کہا تھا یا تم ہو یا میں ہوں, ٹھیک ہے. اچھا بات یہ ہے کہ ہر علم کی ایک معراج ہوتی ہے, ٹھیک ہے, ایکسٹریم نالج بھی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. یہ علم جو علم نجوم کا جو علم ہے, ٹھیک ہے, اس کو جوتش کہہ لیں, نجوم کہہ لیں, اسٹرالوجی کہہ لیں, ٹھیک ہے, یہ علم جتنا پہلے زمانے میں تھا ابھی اس وقت اس پیک پہ نہیں ہے, پہلے زیادہ تھا. ہم نے تو یہی تو دیکھا ہے نا کہ میڈیکل کا اگر ہم لیں تو پہلے جو ہے جب وہ آپریشن تھیٹر میں جایا جاتا تھا ہارٹ کی سرجری نہیں ہوتی تھی, وقت کے ساتھ ساتھ اس میں جدتیں آتی گئیں. امریکہ میں, یو کے میں کسی اور طریقے سے سٹنٹ ڈلتا ہے, یہاں پہ ہمارے ملکوں میں کسی اور طریقے سے ڈلتا ہے, جدتیں آتی گئیں. علم ہمیشہ اپنی معراج کی طرف ہی گیا اور ارتقائی مراحل کے ساتھ ساتھ ایک پیک پہ بھی گیا. دیکھیں ابھی بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ابھی بھی اس وقت بھی جو لیٹسٹ ویسٹرن ریسرچرز ہیں, ٹھیک ہے, وہ جو اسٹرالوجی کی پرانی بکس ہے, ٹھیک ہے, بہت ساری بکس تو آپ کو یاد ہوگا کہ منگول دور میں بہت ساری بکس تو اس وقت بھی دریاغر کر دی گئی تھیں. پھر یورپ کا جو آیا تھا اس میں جس وقت یہ صلیبی جنگیں شاید ہوئی تھیں, اس وقت بھی بہت ساری جو تھی بکس تھیں وہ اندلس میں, اور وہ ساری وہ دریافت کر دی گئی تھیں, جلا دی گئی تھیں, بہت سارا علم اس میں ضائع ہو گیا تھا, ٹھیک ہے. تو پہلی بات تو یہ کہ یہ علم بہت عرصے تک یہ چلتا رہا سینہ بسینہ, ٹھیک ہے. سینہ بسینہ جو ہم نے علم سنا ہے وہ تو ہم نے فقراء کا, درویشوں کا, ولیوں کا, اور جسے ہم کہتے ہیں جو یہاں پہ بہت بڑا مجھے ایک چیز جو اولیاء اللہ جو فیض کہتے ہیں, جو بزرگوں کو فیض ہے, وہ سینہ بسینہ چلتا ہے. مجھے ایک چیز بتائیے گا, جو اسٹرالوجی مجھے ایک چیز, میں فیض کے اوپر بھی آ جاتا ہوں, مجھے آپ ایک چیز بتائیے گا, کاغذ کتنا عرصہ پہلے بنا اور کہاں پہ بنا؟ کچھ ہی عرصہ پہلے کاغذ بنا, اور میں بات کاغذ اس سے پہلے نہیں, ہم ظاہر ہے ہم جب ریکارڈ کی بات کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اب کائنات کا وجود کب سے ہے, ٹھیک ہے, اور اس پہ جو چیزیں ریکارڈ کی جا رہی ہیں وہ کب سے ہیں, ٹھیک ہے. مطلب کاغذ ابھی ہمارے پاس 2000 سال پہلے چائنا میں بنا سب سے پہلے, ٹھیک ہے, 2 سے 3000 سال پہلے کا ٹائم پیریڈ ہے میرے خیال میں, ٹھیک ہے. اس سے پہلے مختلف ٹیبلٹس ہیں, پتھروں کی ٹیبلٹس, ٹھیک ہے, جن کے اوپر مختلف نشان بنے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے.
एमरल टैबलेट्स हैं, फिर और टूथ की टैबलेट्स हैं, और बहुत सारी टैबलेट्स हैं, ठीक, बेबलोनियन टैबलेट्स हैं, ठीक है। ना जहाज थे, ना फ्रिजें थी, ना सर गाड़ियां थी, ना कारें थी। आज की तरक्की को देख के आप पत्थरों की बात कर रहे हैं सर, पत्थरों पे लिखा गया, और उनको कहाँ से अल्हाम हुआ था कि उन्होंने पत्थरों पे लिख के उन चीज़ों को महफूज कर लिया। मैं उस दौर को देखूं सर, मैं आज के दौर में देखूं तो मुझे बहुत हैरान कुन मुझे चीज़ें दिखने एक मिलती चीज हैं। बताइएगा, इंजन की दरियाफ्त, पहिए की दरियाफ्त, और पेट्रोल की दरियाफ्त। सर मैं भी हैरत हूँ कि दुनिया कहाँ से कहाँ अच्छा चले, मैं चली आपसे गई। सिर्फ एक सवाल करूंगा इस बारे में, ठीक है। एहराम मिस्र के बारे में आपने सुना होगा, बिल्कुल सुना। ठीक है। क्या आज की साइंस उस काबिल है कि वो उस जैसी एक चीज और बना सके? सर बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, इंसान को खलीफा बनाकर भेजा। और अगर हम बात करें इंडिया में, ये जो उन्होंने मकबरा जहांगीर देखा बनाया, ये आज के दौर में भी है कि आप जहां भी इसको देखते हैं उसमें उसका व्यू क्या आता है। इंसान अगर चाहे सर, अगर हम ये चाहें कि उस तरह का बना सकें या बनाएं, कोशिश नहीं की गई, अगर कोशिश करें तो शायद उससे भी अच्छा शाहकार बन सकता है। ये नहीं कह सकते कि नहीं बन सकता, बन सकता है। उस वक्त बन गया, बहुत अच्छा है, बहुत बड़ी चीज है। अब उसको इस चीज का अगर हम हवाला दे दें कि वो बना दिया और वैसा बिल्कुल नहीं बन सकता, तो ये नामुमकिनात में से नहीं है, ये आप भी जानते हैं। नामुमकिनात में से अभी इस बात ये है कि पूरी कायनात में नामुमकिनात में से तो कुछ भी नहीं है, ठीक है? ये तो बात हो गई। नामुमकिनात में से कुछ मगर भी नहीं है, मेरा लेकिन वही सवाल कि इल्म जो है वक्त के साथ साथ अपनी पीक की तरफ जाता है। हम एस्ट्रोलॉजी की पीक कहते हैं वो दौर जो जंगलों का दौर था, वो दौर जो पत्थरों का दौर था, वो दौर जहाँ पे ना कागज था, ना कोई कलम थी, और उस दौर को हम पीक कह रहे हैं। और इल्म क्या कहता है कि इल्म आज हम जो है वो अपने खलाई जहाज को आसमान की बुलंदियों पे भेज रहे हैं। हम आज उस वक्त अगर बात होती है कि इंसान ने चांद पे कमंदें डाल दी, चांद के ऊपर अपना जो है वो मरीख तक जो है इंसान की रसाई जा चुकी है, तो देवमालाई कहानियों में अगर हम बात करें तो हमारे लिए एक बहुत अजीब सी ये चीज फीलिंग देती है। तो हम तो सर आज चांद पे बैठे हुए हैं और चांद की एनर्जी हमारी यहाँ तक हमें फायदा दे रही है, मरीख की एनर्जी मरीख तक हम जा चुके हैं, उसकी एनर्जी हमें यहाँ तक फायदा दे चुकी है। क्या ऐसा मुमकिन था? यही चीज मैं अगर आपसे पूछूं कि उस वक्त का दौर, चांद, उस वक्त के दौर में इंसान चांद पे गया हो, मरीख पे गया हो, ये तो एक बहुत अजीब सी बात फील होती है। मैं वही उसी सवाल को आगे बढ़ाना चाहता हूँ। सर मैं फिर आपको यहाँ पे फिर एक चीज में टोकूंगा यहाँ पे। आप मुझे ये बताइएगा कि जो आपने बुक ऑफ इनॉक पढ़ी है? नहीं पढ़ी आपने? अच्छा, आप हजरत इदरीस का पोर्टल्स के थ्रू ट्रैवल पढ़ा आपने? हाँ, हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के ऊपर, क्योंकि मैं इस्लाम के ऊपर तो काफी रिसर्च रखता हूँ, थोड़ी सी सीख रहा हूँ। पोर्टल्स के थ्रू ट्रैवल पढ़ा है? जी जी। तो इंसान तो अभी तो उसके इतने से हिस्से में भी नहीं पहुंचा अभी तक। सर मेरा पॉइंट फिर वही पे, मैं सारी चीज समझ गया। एस्ट्रोलॉजी की पीक को अब होना चाहिए था। हम पीक को समझते हैं वो दौर जो पत्थरों का था। कि मैं फिर यहाँ पे मैं जो समझता हूँ इल्म की अगर बात, एक बात याद रखिएगा, तो सर वो जो ये जो इल्म है, फिर तो ये रूहानी हुआ ना। अगर उस वक्त था तो फिर ये इल्हामी हुआ, रूहानी हुआ, स्पिरिचुअल वाला हुआ, क्योंकि वहां पे जो लोग थे उस वक्त के लोग, आपको पता है कि 1,24,000 अंबिया किराम में से हम कुछ अंबिया को जानते हैं, बाकियों को तो नहीं जानते। क्या पता किसी नबी की शरीयत में ही एस्ट्रोलॉजी हो, हमें तो नहीं पता इस बात का, ठीक है। तो अगर उनकी शरीयत में ही फर्ज किया एस्ट्रोलॉजी हुई, और हम तो वहां पे पहुंच नहीं सकते और ना ही हमारा वहां तक ध्यान है, तो हम यहाँ पे एस्ट्रोलॉजी को प्योर साइंस कह दें कि जी इसमें रूहानियत है ही नहीं, इसमें जो है वो फैज है ही नहीं, तो ये चीज जो है मुझे तो ये चीज जो है वो परेशान करती है कि मैं अगर एस्ट्रोलॉजी का तालिब इल्म होने के नाते, एस्ट्रोलॉजी के ऊपर काम करने के नाते, अगर मैं इसके ऊपर काम कर रहा हूँ, तो मेरे ऊपर 60-70 का फतवा लग जाएगा कि 60-70 नहीं होती, मेरे ऊपर ये लग जाए कि जी
کہاں نہ پتہ نہیں، میں اس کے بارے میں بھی بات کروں گا کہ نجومی جو ہوتا ہے اس کا کوئی آخرت میں حصہ ہے یا نہیں حصہ ہے، کیا وہ شرک کرتا ہے کہ نہیں کرتا. یہ بہت سے سوال ہیں جو مجھے پریشان کرتے ہیں. میں ان سوالوں کے بارے میں، کیونکہ آپ ماشاءاللہ اس کے اوپر کیلکولیشن کے اوپر بڑی دسترس رکھتے ہیں، اب یہ چیزوں کو میں آپ سے سمجھنا چاہوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ سمجھ یہ سوال ہیں سارے کافی، مگر ہیں سارے ادھورے، ان کی تکمیل چاہیے مجھے آپ سے. نہیں، اب بات وہی ہے نا کہ میں تو آپ کو اس کا جواب دے رہا ہوں، ٹھیک ہے. اب اس کو سمجھنا اور نہ سمجھنا وہ آپ کے اپنے بس میں سمجھنا چاہتا ہوں. اب جس طرح پہلے بات ہوئی کہ یہ علم اس وقت پیک کی طرف جا رہا ہے یا اس وقت پیک کے اوپر تھا. ایک بات یاد رکھیے گا، ہر چیز کا عروج اور زوال ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور زوال کے بعد پھر عروج بھی آتا ہے، ٹھیک ہے. عروج بھی پرماننٹ نہیں ہوتا، زوال بھی پرماننٹ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. اگر زوال پرماننٹ ہو جائے تو وہ زوال نہیں، وہ اختتام ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو ہر علم جو بھی اتنے بھی علوم ہیں وہ ارتقاء کے سے شروع ہوئے، ٹھیک ہے. اس کے بعد عروج پہ گئے، ٹھیک ہے. بہت سارے علوم جو عروج پہ گئے، پھر اس کے بعد ان میں ٹھہراؤ آیا، پھر ان سے ریلیٹڈ جو مٹیریل تھا یا جو اس کے ماہر تھے، یا انہوں نے وہ علم آگے ٹرانسفر نہیں کیا، ٹھیک ہے. یہاں جو علم ان کا ٹرانسفر کیا ہوا تھا وہ گم ہو گیا. ہم پہلے قانون کے اوپر چل رہے ہیں یا اب نئے قانون بنے ہیں؟ کس چیز کے؟ میں ایسٹرالوجی کی بات کر رہا ہوں. دیکھیں ایسٹرالوجی کے نئے قانون تو بنے ہی نہیں ہیں ابھی تک، پرانے قانون پہ چل رہے ہیں، ٹھیک ہے. جتنی بھی چیزیں اگر آپ جوتش کی بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے، جو ویدک ایسٹرالوجی ہے، اس میں جو سب سے مشہور جو بک ہے وہ پاراشرا ہے، ٹھیک ہے. پاراشر جو ہے، ٹھیک ہے، برہت پاراشرا ہورا شاسترا، ٹھیک ہے، یہ اس کا پورا نام ہے، ٹھیک ہے. اب پاراشر ایک سیج تھے، ٹھیک ہے. آپ اس کو سیج کو کیا کہنا چاہیے، سیج تھے. اردو ورڈ میں ذہن میں نہیں آ رہا کہ سیج کو اردو میں کیا کہنا چاہیے. وہ ایک سیج تھے، ٹھیک ہے. انہوں نے ایک کتاب لکھی، ٹھیک ہے. اس وقت وہ کتاب بھی جو ہے ہمارے پاس، جو پاراشرا کی جو اوریجنل بک لکھی ہوئی ہے، وہ اوریجنل فارم میں موجود نہیں ہے، ٹھیک ہے. اس وقت جو کتاب لکھی، جو برہت پاراشرا ہورا شاسترا ہے جو لکھی ہوئی ہے، وہ بک بھی ایکچولی میں کسی کے پاس شاید کوئی پرانا کلمی نسخہ ہوگا، پرانا کچھ پڑھا ہوا ہوگا، وہ بھی کوئی پنڈت تھے جو بھی تھے، انہوں نے بیچ میں وہ اس بک کی ٹرانسلیشن اور اس کے بعد اس میں اپنے ایکسپیرینسز وہ کچھ ایڈ کر کے لکھے ہیں اس میں. سر ہر دور میں، ٹھیک ہے، مذہبی خداؤں نے علوم کا سہارا لے کے اپنی پیٹ کی پوجا کرنے کا ایک سبب اختیار کیا. قرآن پاک ایک واحد کتاب ہے جو کبھی بھی نہیں بدلی جاتی. واحد کتاب ہے جس کے بارے میں اللہ نے خود تصدیق کر دی، اور نہ ہی یہ بدلی جائے گی. ہر کتاب میں جو لوگ ہیں انہوں نے اپنے مفادات کے لیے اس میں، چاہے کوئی یہاں پہ ہندو پنڈت ہو، چاہے کوئی اسلامی مفکر بن جائے، چاہے کوئی ایسٹرالوجی کا بہت بڑا جو ہے وہ ایکسپرٹ بن جائے، اس نے اپنے دیکھیں اگر تو آپ ریسرچر ہیں، اگر آپ صرف ریسرچ کر رہے ہیں تو آپ کسی اور اینگل سے سوچو گے. اب کیونکہ انسان جو ہے پیسے کا پجاری بھی ہے، پیٹ لگا ہوا ہے، تو مذہبی پنڈتوں نے، ہندوؤں نے ان دیوتاؤں کو، ان گریک کے خداؤں کو اپنا بڑا مان کے اور ان کو ستاروں کی شکل دے کے اپنی پیٹ پوجا کرنے کا ایک بہت بڑا ایک نظام رائج کیا. میں اس طرف بھی نہیں جاؤں گا، ٹھیک ہے، یہ ایک چیز تو ہے، یہ دماغ میں آتی تو ہے. یہ کیا صحیح تھا یا غلط تھا اس کا بھی کوئی نہیں پتا. مگر جب میں سر قرآن پڑھتا ہوں اور قرآن کو مکمل اچھے طریقے سے پڑھ کے اس کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کرتا ہوں، تو میری زندگی ایک مکمل نظر آتی ہے. جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ ایک مکمل انسان اور مکمل انہوں نے ہر طرح کا علم دے دیا. نبی کی زندگی میں مجھے کہیں ایسٹرالوجی کا نام تک نہیں نظر آتا. میں نے آپ کو لاسٹ ٹائم جب ہمارا پروگرام ہوا تھا، جب ریکارڈ کیا تھا، تو بیسیکلی تو یہ میں نے اس وقت بھی یہی کہا تھا کہ یہ چیز وہ لوگ جو اپنے آپ سے
मतलब जो इंक्विजिटिव है बहुत ज्यादा अपने बारे में, ठीक है, ये उन लोगों के लिए इल्म है, ठीक है। ये बेसिकली इंसान के लिए इस तरह जिस तरह आजकल एस्ट्रोलॉजी में हो रहा है ना कि जी मेरे साथ ये हो गया, मेरे साथ वो हो गया, मेरी ये रेमेडी कर दें, मेरा वो रेमेडी कर दें, मेरे पे जिन्न आ गया है, मेरे पे ये अमलियात हो गए हैं, मुझे लॉ बना दें, ठीक है, या आप ये लॉ ले लें तो ये ठीक हो जाएगा, ये पत्थर पहन लें तो ठीक हो जाएगा, ठीक है। ये इल्म इस चीज का इल्म नहीं है बेसिकली, ठीक है सर। ये अपने आप को कायनात के साथ अटैच करने का, कोरिलेट करने का, ठीक है, अलाइन करने का इल्म है बेसिकली, प्योर साइंस, ठीक है। देखें साइंस की डेफिनेशन क्या है, साइंस की डेफिनेशन क्या है? कैलकुलेशन है। जो साइंस की डेफिनेशन है 2 + 2 = 4, कैलकुलेशन, ठीक है। जो भी फॉर्मूला एक दफा आ जाएगा, ठीक है, साइंस में एक पैटर्न को जब भी जितनी दफा मर्जी रिपीट किया जाए एक फॉर्मूले को, ठीक है, वो H2O जो है वो हमेशा पानी ही रहेगा। यही तो सर, ये आप बिल्कुल ठीक पहुंच गया हूं। H2O जो हमेशा पानी रहेगा, ठीक है। 2 + 2 हमेशा 4 ही रहेगा, बिल्कुल ऐसे ही है, ठीक है। ये वो साइंस है सर, ये वो साइंस तो है, ठीक है। मगर यहाँ पे एक बंदा आपके सितारों की पोजीशन दे के वही एक ही बंदा प्रिडिक्शन दे रहा है कि जी आपको यहाँ से ये फैसला कर लिया तो आपके हालात खराब हो जाएंगे, और वही कैलकुलेशन दूसरा बंदा दे के कह रहा है नहीं आपका ये जो 6th हाउस है वो 9 के ऊपर नजर जमा के बैठा हुआ है। इंडिया में सदारत का अगर निजाम है वहां भी मूर्तें निकाली जाती हैं, और अगर आपने किसी से शादी करनी है तो उस मुहूर्त में आप शादी करेंगे तो ये शादी बड़ी जबरदस्त किस्म की होगी, बाद में तलाक हो जाती है। तो ये हमने एक किस्म का दुनिया में रहने के लिए एक झूठे सिस्टम को क्रिएट करके अपना वक्त गुजारने के लिए एक सिस्टम बना लिया। तो मैं तो क्योंकि इंडिया में ज्यादा एस्ट्रोलॉजी चल रही है आजकल, तो क्योंकि हर इंडियन जो है वो अगर शादी करवानी है, निकाह करवाना है कि जी ये मुहूर्त आपके लिए ठीक रहेगी, और सबसे ज्यादा जो है वहाँ पे तलाक की शरह इंडिया में सबसे ज्यादा बनी हुई है, और वहाँ पे जो है मुहूर्त निकाली जाती है, और हम जो है अल्लाह के ऊपर यकीन करके खामोशी के साथ निकाह करवाएं और अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला इसमें अगर निज़ाम ही खराब हो गया, अगर शरीयत ही खराब होगी, शरी निज़ाम एक फाइनल पोजीशन होगी, एक कैलकुलेशन होगी जो फाइनल कर दी गई, और अभी तक हम वो सितारों में सियारों में पता नहीं कहाँ कहाँ भटक रहे हैं, और फिर जी मैचिंग होगी कि नहीं, ये स्टार की एनर्जी इसके साथ नहीं मिलेगी, अगर वीनस की एनर्जी जो है मरीख से नहीं मिलती तो लड़ाई झगड़े दंगे फसाद होंगे। इसके बावजूद मियाँ बीवी जो है वो सारी जिंदगी गुजार लेते हैं। ये एनर्जी को हमने सितारों के साथ मैच किया, और जिंदगी जो है वो किसी और डगर पे चल रही है। जिंदगी में तो हमें कामयाबियां मिल ही रही हैं, अब ये एनर्जी स्टार्स की मियाँ बीवी की मैचिंग में है ही नहीं, मगर वो दोनों मियाँ बीवी बड़े जबरदस्त तरीके से जिंदगी गुजार के दुनिया से चले जाते हैं। सितारे मैचिंग ही नहीं करवा रहे। ये किसके सितारों की कोई चार्ट एग्जांपल रखें तो फिर बात होगी ना उसके अंदर, तो नहीं अब बात ये है, देखिए मैं अगर बात ये है, पहली बात मेरी आपसे मैचिंग 100% अगर नहीं हो रही स्टार्स, फर्ज किया XYZ आप शोहर हो, मैं अगर बीवी हूँ, फर्ज किया नहीं मैचिंग हो, मैं सीधा ये बात, मगर हम बहुत अच्छे तरीके से पूरी जिंदगी गुजार के बच्चों की शादी करवा के हम इस दुनिया से जा रहे हैं। कैलकुलेशन कह रही है कि जी आप तो हो ही नहीं सकता कि आप इकट्ठे रह सके। जिसकी कैलकुलेशन ये कह रही है वो उसकी कैलकुलेशन गलत है ना फिर। अच्छा ठीक है, अब यही कैलकुलेशन ये कह रही है, यही वो मसला है सर। जब बात आती है कि वो रिजल्ट नहीं आते तो फिर हम यहाँ पे ये छोटा सा एक छोटी बंद गली से निकल आए कि जी ये कैलकुलेशन ही गलत है, तो हम अपने आप को बचा लेते हैं। अगर तो ये साइंस है, प्योर साइंस है, तो इसको प्योर रिजल्ट देने चाहिए। देखें अब मुझे एक बात बताइएगा, साइंस बेस करती है आपके पर्सनल एक्सपेरिमेंट्स के ऊपर। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल। पर्सनल एक्सपेरिमेंट से आप मुख्तलिफ फॉर्मूले डिफाइन करते हैं, ठीक है, उनको ऑथेंटिकेट करते हैं, ठीक है, फिर आप उसको आगे स्प्रेड करते हैं। बिल्कुल, ठीक है। दुनिया में अभी भी इस वक्त स्विट्जरलैंड में बहुत बड़ी लैब बनी हुई है, अमेरिका में बहुत बड़ी लैब्स हैं, साइंटिफिक रिसर्च जितनी भी हो रही है वो रिसर्च बेस्ड है। रिसर्च बेस्ड, ठीक है, बिल्कुल सर, वो रिसर्च बेस्ड है। ठीक है, अब यहाँ पे वही बात आ जाती है जिस तरह मैंने ये कहा कि ये इल्म जो है ये जिस पीक पे था, ठीक है, उस पीक पे नहीं है। ठीक है, नहीं है, उस पीक पे नहीं है। ठीक है। इस वक्त बहुत सारे लोग अपने एक्सपीरियंसेस भी साथ ऐड करते हैं। ठीक है।
کہ میں نے اگر 10,000 ذائچہ اگر دیکھا ہوگا, ٹھیک ہے, اگر اس 10,000 ذائچے میں نے کون سی چیز کامن پائی, ٹھیک ہے, کون سے ٹریٹس کامن پائے ایک بندے کے, ٹھیک ہے, تو وہ 10,000 ذائچے میں اگر کوئی ایک نیا بندہ آئے گا تو میں سب سے پہلے ان میں سے وہ دیکھوں گا, وہ کوشش کروں گا ڈھونڈنے کی کہ بھئی کیا اس میں بھی وہ چیز کوئی ان میں سے ہے یا نہیں ہے, ٹھیک ہے, پھر اس کو میں اس سے کنفرم کروں گا, ٹھیک ہے, کیونکہ مجھے وہ چیز, وہ ایک ٹریٹ جو ہے وہ کہیں پہ لکھا ہوا نہیں مل رہا, ٹھیک ہے, کہیں کسی بک میں لکھا ہوا نہیں مل رہا. آپ کی پرسنل دلچسپی بھی شامل ہے کس چیز میں؟ ذائچہ پڑھنے میں. ظاہر ہے, اگر آپ دیکھیں, پہلی بات, ایک بات یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ جو علم ہے نا ایسٹرالوجی کا, ٹھیک ہے, یہ ہر ایک اس طرف نہیں, ہر کوئی بندہ اس طرف نہیں آ جاتا, ٹھیک ہے. اسپورٹس مین جو ہے, اگر ایک اسپورٹس مین ہے, مثلا ایک کرکٹ کھیلنے والا بندہ جو ہے, وہ کرکٹ کی طرف جاتا ہے, وہ فٹ بال کی طرف نہیں جاتا, ٹھیک ہے. اسی طرح ایک کرکٹ کھیلنے والا جو ہے وہ سائنٹسٹ نہیں بنتا. یعنی آپ کے جذبات شامل ہیں, ٹھیک ہے, مطلب آپ بھی ایک طرح سے, پھر وہی بات ہے کہ قدرت نے آپ کے لیے بھی ایک بات مقرر کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے, آپ اس بات کے باؤنڈ ہیں, ٹھیک ہے, آپ اس بات سے ادھر ادھر چیزیں ایکسپلور تو ضرور کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن جتنا آپ ایکسپلور کریں گے اتنا ہی آپ بھٹکیں گے. وجہ اب میں اس کی یہ بھی بتا دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جو میری رضا میں راضی ہو جاؤ تو میں تمہاری رضا میں راضی ہو جاؤں گا, ٹھیک ہے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگ انسان, ہم اپنی رضا کو پریفرنس کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اپنے مٹیریلسٹک گینز کے لیے ہم اپنی چیزوں کو پریفر کرتے ہیں اور چیزوں کو اپنی طرف سے مولڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. سارا مسئلہ ہی یہاں پہ جو ہے اس وقت جتنا بھی پرابلم چل رہا ہے وہ ہے ہی یہ کہ ہم اللہ کی رضا کو, اللہ کے احکامات کو فالو کرنے کے بجائے ہم آلٹرنیٹس کی طرف زیادہ جاتے ہیں, ٹھیک ہے. مثلا میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں. آپ بھی پریکٹس کرتے ہیں علوم کی, ٹھیک ہے, آپ اس میں وہ عملیات کی پریکٹس بھی کرتے ہیں, ٹھیک ہے. بہت سارے لوگ آپ کے پاس بھی آتے ہوں گے جی کہ جادو ہے, جن ہے, یا کوئی وظیفہ دیتے ہیں, ٹھیک ہے. اب میرے پاس کوئی آتا ہے نا اگر, تو میرا اس کو ایک سمپل سا جواب ہوتا ہے کہ میں ان چیزوں پہ یقین نہیں رکھتا, ٹھیک ہے. کیوں نہیں یقین رکھتا؟ کیا میں اس چیز پہ یقین نہیں رکھتا کہ جنات کا وجود نہیں ہے؟ نہیں, میں تو یقین رکھتا ہوں کہ جنات کا وجود ہے, ٹھیک ہے, لیکن میں اس چیز پہ یقین نہیں رکھتا کہ وہ ایسی فضول میں کسی کو تنگ کرتی ہے, ٹھیک ہے. جتنی بھی چیزیں ہیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو, جس وقت آپ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہیں, ٹھیک ہے, جس وقت آپ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہیں, کون سا ہے؟ قرآن پاک, نماز, قرآن, نماز, ٹھیک ہے, اور عبادات, ٹھیک ہے, آپس کے تعلقات کا خیال رکھنا, ٹھیک ہے, جسے ہیومینیٹیرزم کہہ لیں آپ, ٹھیک ہے, ہیومینٹی کہہ لیں, ٹھیک ہے, اس کا خیال رکھنا. یہ وہ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے ہیں جن پہ ہم چلتے نہیں ہیں. جب ہم ان چیزوں کی طرف چلنا لگ پڑے تو ہمیں تو کسی اور چیز کی خواہش ہی نہیں رہے گی. یہی تو بات ہے نا کہ میں نے یہ بات کر چکا ہوں کہ شریعت ایک مکمل اسلام ضابطہ حیات ہے جو سب کچھ ہماری تکمیل کر رہا ہے. بات یہ ایسٹرالوجی کا فائدہ اٹھا کے ایک مذہبی رنگ دے کے اگر آپ لوگوں نے اپنی اپنی دکانیں سجائی ہوئی ہیں, میں تو سمجھنا چاہوں گا تو غلط ہے نا. جس نے مذہب, دیکھیں پھر ہم وہاں پہ چلے جاتے ہیں پتھروں کے دور میں, مذہب کے نام کے ساتھ, مذہب کے ساتھ یہاں پہ میں کل آپ کو مذہب اب ایسٹرالوجی کو میں سوری معذرت کے ساتھ میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. کل میں کسی چیز کا ایک ایڈ دیکھ رہا تھا, ٹھیک ہے, کل میں وہ پتہ نہیں کوئی میڈیسن ہے شاید, اس کا وہ جوڑوں کے دردوں کے لیے کوئی میڈیسن ہے, ٹھیک ہے, اس کا میں ایڈ دیکھ رہا تھا. ویسے یوٹیوب پہ ایڈ آ گیا تھا شاید اس کا, تو یوٹیوب کے اوپر جب وہ ایڈ آیا تو اس کے اندر وہاں پہ بھی انہوں نے اس ایڈ کے لیے بھی مذہب کا ایسا استعمال کیا ہوا تھا کہ جی آپ یہ استعمال کریں اور تاکہ آپ کو نماز پڑھنے میں جو جوڑوں کا درد ہوتا ہے وہ ختم ہو جائے, ٹھیک ہے, اس کے استعمال سے وہ بھی ختم ہو جائے. یہی ایسٹرالوجی جو ہے سر, اس کو ہندوؤں نے جو ہے وہ مذہبی درجہ دے رکھا. دیکھیں اب پھر وہی بات ہے کہ وہاں پہ بھی انہوں نے ان کا بھی ایک اسکول آف تھاٹ ہے جس نے اس کو مذہبی درجہ دے رکھا ہے, ٹھیک ہے, وہاں پہ ایک اسکول آف تھاٹ ہے جنہوں نے اس کو مذہبی درجہ دے رکھا ہے, ٹھیک ہے, جہاں پہ جب علم کی بات آتی ہے بہت سارے لوگ آج بھی ادھر ایسے ہیں جو اس چیز کو ڈینائی کرتے ہیں,
اس کی مذہب کے ساتھ اٹیچمنٹ، ویدوں کے ساتھ اٹیچمنٹ جو ہے اس کی، مطلب وید کے اندر علم تو ضرور دیا گیا ہوگا کیونکہ وید بھی جو ہے وہ ایک ہسٹوریکل بکس ہیں ان کی، ٹھیک ہے. سر میں ایک مزے کی بات بتاؤں. جی جی. آپ جب ان کے پاس جائیں گے نا، ان کو اپنی ڈیٹ آف برتھ اور اپنا ٹائم آف برتھ وغیرہ بتائیں گے، انفارمیشن ایگزیکٹ نہیں کراتی. انفارمیشن ایگزیکٹ نہیں کراتی ہے. میں یہ سوچ رہا ہوں، میں یہ کر رہا ہوں، میں نے یہ کام کیا، میری یہ ہیبٹس ہیں. میں حیران ہوتا ہوں. ایک طرف انہوں نے اس کو مذہب کا درجہ دیا ہے، ایک طرف جو ہے اسٹرالوجی ہے وہ پیور سائنسی علوم ہے، اور تیسری طرف میں وہاں پہ جا کے جب اپنے ڈیٹ آف برتھ اور اپنی ٹائم آف برتھ بتاتا ہوں اور ان سے میں اس بارے میں پوچھتا ہوں اپنی کوالٹیز بارے میں، تو ایگزیکٹ وہی. اب ایک چیز میں آپ کو یہاں پہ ایکسپلین کرتا ہوں کہ یہ کیا ہے. دیکھیں بات پتہ کیا ہے، بات یہ ہے کہ جب مذہب کا استعمال آتا ہے نا جہاں پہ بھی، ٹھیک ہے، وہ مذہبی رنگ یا کسی کو مذہبی رنگ دے دیا جائے، ٹھیک ہے، یا وہ کیا کہتے ہیں مذہبی ٹچ دے دیا جائے، ٹھیک ہے، تو وہ پرسنل بینیفٹ کے لیے تو ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، پرسنل بینیفٹ کے لیے تو کوئی کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، ادروائز اس چیز میں اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، ٹھیک ہے. بس ہمارے ہاں بھی لوگ بہت سارے اس چیز کو، ہر انسان کی جبلت میں ہے. اگر آپ گھر سے دال کھا کے آئے ہو اور میں آتے ہی آپ کو بتا دوں کہ آپ دال کھا کے آئے ہیں، چاند کو 2 ٹکڑے کر دیں گے تو ہم آپ پہ ایمان لائیں گے. غائب کا علم اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. غائب اللہ کی ایک صفت ہے جس کو مرضی دے دیں. لیکن وہ چاند کو 2 ٹکڑے کرنے پہ ایمان لائیں گے تو وہ چاند کو 2 ٹکڑے کرنے کے بعد بھی ایمان نہیں نہ لائے تھے، ٹھیک ہے. بات یہی سمجھنے کی کوشش کریں کہ وہ معجزہ اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کروانا تھا، ٹھیک ہے، معجزہ جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کروانا تھا، ٹھیک ہے. اگر وہ لوگ آپ کو صحیح پریڈکشن دے کے اپنے مذہب کی طرف قائل کر رہے ہیں، اپنے مذہب کے ساتھ اٹیچ کر رہے ہیں، تو وہ بھی پھر دیکھیں پھر اب وہی بات ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ اگر کوئی اس طرح اٹیچ ہو رہا ہے یا قائل ہو رہا ہے مذہبی، میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. بہت سارے لوگ ایسے ہیں، میں جانتا ہوں کچھ ایک دو لوگوں کو جانتا ہوں، پاکستان میں بھی موجود ہیں، اور ان کی اسٹرالوجی کی باتوں کے اندر بھی انہوں نے بہت سارے ہندو میتھولوجی کے ریفرنسز دیے ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. میری ان سے بہت دفعہ بحث ہوئی ہے اس بات کے اوپر، ٹھیک ہے، کہ آپ کو کوٹ کرنے کے لیے یا آپ نے اگر ایک سبق بھی دینا ہے، سکھانا ہے کسی چیز کو، کسی چیز میں یہ بات کی گئی ہے، تو میں نے کہا اسٹرالوجی کو لازمی نہیں ہے کہ آپ اسی ریفرنس سے کوٹ کریں. یوز کرتے ہیں بھاشا. دیکھیں لینگویج از ناٹ اے بیریئر. لینگویج بھی بیریئر نہیں ہے، مگر جو سر انہوں نے اپنے خدا بنائے ہوئے ستاروں کے کھمب پتہ نہیں کیا کیا، اور نام ہے نا کم راشی، تو نام ہے ٹھیک ہے نا راشی. اب ہم سنیں سر ایک عام بندہ، میں اب وہی بات ہے نا، میں سنوں گا، میں آپ کو اس کے پیچھے سائیکالوجی ہے نا. ہاں آپ یاد رکھیے گا، ایک بات آپ ذہن میں رکھیے گا، ٹھیک ہے. انسان بہت سارے کام ایسے کرتا ہے جو لوگوں کی سائیکالوجی کے ساتھ پلے کر رہا ہوتا ہے، سائیکی کے ساتھ پلے کر رہا ہوتا ہے. تو میں تو کہہ رہا ہوں نا کہ ایسٹرولوجی آرٹ ہے، ٹھیک ہے. اس میں اگر آپ کی سر اگر آپ کی نفسیات نہیں ہے تو آپ صحیح پریڈکشن دیکھیں. ایسٹرولوجی علم ہے، ٹھیک ہے، ایسٹرولوجی نالج ہے، سائنس ہے، سائنس بھی ہے، بٹ the way you are delivering it to the person، ٹھیک ہے، that can be varied، ٹھیک ہے. میں اگر کسی سے بات کر رہا ہوں تو میں جو سیدھا سیدھا چارٹ میں نظر آ رہا ہوں، میں سیدھی بات کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے. اس میں بغیر کچھ لگائے لپیٹے، بغیر کچھ چھپائے ہوئے، بغیر کچھ بولے ہوئے، اچھا ہے نظر آ رہا ہے، برا نظر آ رہا ہے، جو کچھ بھی ہے میں اس کو بول دیتا ہوں، ٹھیک ہے. بہت سارے لوگوں کا یہ کانسیپٹ ہے یہاں پہ کہ یار اچھا بولا کرو، ٹھیک ہے، اچھا بولا کرو، ٹھیک ہے. مطلب ایک بندے کو آپ کو ایک چیز سے وارن کرنے کے بجائے آپ اس کو اس چیز میں بھی یہ کہہ دو کہ جی وہ شوگر کوٹ کر کے آپ اس کو بتا دو کہ جی یہ چیز ایسے ایسے شوگر کوٹڈ ہے، اچھا کچھ نہیں ہوتا، چلو ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. کل کو آپ کو اس کا آپ کو ہی نقصان ہوگا، ٹھیک ہے. مطلب آپ نے ایک چیز بندے کو، بندہ کل آپ کو آ کے کہے گا کہ جی آپ کو یہ علم تھا اگر، ٹھیک ہے، یا تو آپ کو کہے گا جی آپ کے پاس یہ علم نہیں ہے، ٹھیک ہے، یا تو آپ کو کہے گا جی آپ کا اگر علم تھا تو آپ نے مجھے پوری طرح صحیح طرح بتایا کیوں نہیں. ایک اسٹرالوجر ہے وہ خان صاحب کا جو ہے فالوور ہے، ایک اسٹرالوجر نواز شریف کا فالوور ہے. اب وہ نواز شریف کے بارے میں پریڈکشن دے رہا ہے، وہ خان صاحب کے بارے میں پریڈکشن دے رہا ہے. مزاج کا بہت اثر ہوتا ہے آپ کے جو ہے کام پہ، آپ کی اسٹرالوجی پہ مزاج کا بہت اثر ہوتا ہے. اگر آپ سر مزاجن جو ہے ایک سیاسی پارٹی کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں اور دوسرا بندہ مزاجن دوسری کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، وہ پریڈکشن دے گا
نہیں یہ اس سیاسی پارٹی کا جو ہے بندہ جو ہے وہ وزیر اعظم بنے گا، صدر بنے گا، اور دوسرا دوسری کی بات کر رہا ہے، اور یہ مزاج کا ہی اگر اثر ہوتا ہے تو اسٹرالوجی کہاں ہے؟ دیکھیں سیدھی سی بات ہے، آپ نے خود ہی جواب دے دیا اس بات کا کہ پھر وہاں پہ اسٹرالوجی کہاں پہ ہے. یہی ٹھیک ہے، اسٹرالوجی کا مسئلہ یہ ہے، بات یہ ہے کہ ہمارے پرسنل انٹرسٹ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، ہمارے پرسنل انٹرسٹ بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اب آپ کو ایک چھوٹی سی ایگزامپل میں دیتا ہوں. میں نے پہلے بھی آج ڈاکٹر کا ذکر کیا. ٹھیک ہے، کیا کبھی کسی ڈاکٹر کو خود سے اپنا علاج کرتے ہوئے دیکھا آپ نے؟ ایک میں نے واقعہ پڑھا تھا کہ ایک ڈاکٹر جو ہے وہ ایک جزیرے پہ گئے تھے، انہوں نے خود ہی اپنا اپینڈکس آپریٹ کیا تھا، وہ تاریخ میں لکھا گیا تھا. بہت ریئر ہوتا ہے نا، ریئر ہوتا ہے. بہت ریئر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح جب اسٹرالوجرز بھی جو ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، مطلب اگر میری کہیں پہ کسی بندے سے اٹیچمنٹ ہے، ٹھیک ہے، میری دوستی ہے، آپ سے دوستی ہے، ٹھیک ہے، اب میں آپ کا ذائچہ دیکھوں گا نا تو میں اس میں اچھی چیزیں ہی ڈھونڈنے کی کوشش کروں گا. ایسے تو ہے. ٹھیک ہے، میں اس میں بری چیزیں نظر آ بھی رہی ہوں گی تو میں ان کو کہیں نہ کہیں جسٹیفائی کرنے کی کوشش کروں. ایک بات ایڈ کرتا ہوں اگر اجازت ہو. کہتے ہیں کہ اگر آپ نے اچھی خواب دیکھی ہو تو آپ، حدیث میں بھی ہے، تو آپ اپنے جو ویل وشر ہے نا اس کو اس کی خواب کی تعبیر بتائیں، اس سے پوچھیں کہ اس کی تعبیر کیا ہے. اگر وہ آپ کے حق میں اچھا ہے، جو اس کی تعبیر نکالے گا وہی ہو جاتی ہے. سر ہم اپنے معاشرے میں ایسے ویل وشر ڈھونڈتے ہیں، ہم ایسے لوگ ڈھونڈتے ہیں جو ہمیں اچھی اچھی باتیں بتائیں. اب یہی بات ہے، اب میں تھوڑی سی بات کو کریکٹ کر دوں شاید آپ کی. میں اپنے علم کے حساب سے، ٹھیک ہے، میرا ان چیزوں میں اتنا علم تو نہیں ہے، لیکن کہا یہ گیا ہے کہ خواب کسی کو مت بتاؤ. ٹھیک ہے، یہی بات، کیونکہ جو تعبیر اس نے اچھی بول دی تو اچھی، بری بول دی تو بری. یہی بات تو میں کر رہا ہوں نا، تو اس لیے نہیں بتانا چاہیے. اچھا، اب دوسری ہم اپنے اس چیز کے اوپر آ جائیں کہ جس طرح ایک ڈاکٹر جو ہوتا ہے وہ اس کو بھی اپنی بیماری کنسلٹ کرنے کے لیے کسی نہ کسی دوسرے کنسلٹنٹ کے پاس جانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے، کسی دوسرے ڈاکٹر کے پاس جانا پڑتا ہے. دماغ میں بڑے خواب ہیں، میں آپ کے پاس لایا ہوں، مجھے بتائیں میرے خواب پورے ہوں گے کہ نہیں تھرو اسٹرالوجی. میں اپنے خوابوں کی تکمیل کے لیے، اپنی اچھی شادی کرنے کے لیے، میں اپنا رزق کمانے کے لیے، باہر جانے کے لیے، یا میں پاکستان میں بزنس کروں یا نہ کروں، میرے پاس بڑے خواب ہیں. پہلے وہ سیاست والا بات کر لیں ذرا تھوڑی سی. ہم بہت ساری چیزوں میں پیچھے بھی جتنے بھی سوال ہوئے تھے نا اس میں ہم کچھ مذہب سے ریلیٹڈ، کچھ صوفیہ کرام سے ریلیٹڈ کوسچنز کیے تھے آپ نے جو مس ہو گئے ہیں. کیونکہ آپ ٹاپک جمپ کر گئے آپ. ٹھیک ہے، اکٹھا جواب دینا. اچھا، اب بات یہ ہے کہ ہمارے نا پرسنل انٹرسٹ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اب جب ہم جن پرسنل انٹرسٹ کی طرف فوکس کر دیتے ہیں نا تو پھر ہم علم کو سائڈ پہ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، علم سائڈ پہ ہو جاتا ہے. پھر وہ ہماری علم میں ہم مکسچر کر کے اپنی خواہشات کا، ٹھیک ہے، ہم بول رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، ان خواہشات کے پیچھے ہو سکتا ہے ہمارا یہ مقصد ہو. آپ کو پتہ ہے جتنے بھی ہمارے یہاں پولیٹیشنز ہیں، ہمارے یہاں کے پوری دنیا میں جتنے پولیٹیشنز ہیں ساروں نے اپنے اپنے اسٹرالوجرز رکھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، موسٹلی نے اسٹرالوجرز رکھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، جو ان کے پروفیشنل ہیں، وائٹ ہاؤس کے اپنے ہیں، کرملن کے اپنے ہیں. ٹھیک ہے، ہر ایک جگہ کے اپنے اپنے اسٹرالوجرز ہیں. ٹھیک ہے، تو ساروں نے اپنے اپنے، کوئی کسی نے پیر رکھا ہوا ہے، کسی نے کوئی اسٹرالوجر رکھا ہوا ہے. اس طرح مختلف لوگ ہیں جو مختلف اوقات پہ آپ کو ٹی وی پہ دعویٰ کرتے ہوئے ملیں گے، جی میں تو اس پریزیڈنٹ کے ساتھ اتنے عرصہ ان کے پریزیڈنٹ ہاؤس میں رہا. ٹھیک ہے، میں نے اس کور کمانڈر کو یہ پریڈکشن کر دی تھی، میں نے اس کو یہ کر دی تھی. بہت سارے لوگ ایسے ملیں گے. ٹھیک ہے، مسئلہ یہ ہے کہ ہم ان کو دے رہے ہوتے ہیں وہ پریڈکشن جو وہ سننا چاہ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اس چکر میں کہ شاید ہم کبھی ان کے منظور نظر بن جائیں. ٹھیک ہے، شاید وہ ہمیں بھی کسی وقت بلا لیں. ٹھیک ہے، یہ یوٹیوب کے اوپر موسٹلی جو ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اب میرے پاس بہت سارے لوگ آتے ہیں، یوٹیوبرز جو آتے ہیں، وہ پرٹیکولرلی جس طرح آپ کو پتہ ہی ہے کہ آج کل پچھلے کچھ عرصے 2-3 سال سے ایک ٹاپک بہت کامن ہے اور ایک بندہ بہت ہاٹ ٹاپک ہے، منجن بکتا ہے نا. ٹھیک ہے، اس کے اوپر جو مرضی آپ ویڈیو بنا لیں وہ ہٹ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو اسٹرالوجی جو ہے، مطلب بہت سارے یوٹیوبرز جو ہیں وہ چاہتے ہی یہ ہیں کہ جی ٹاپک ہی اس بندے سے ریلیٹڈ ہو. پیسے آتے ہیں، ارننگ ہوتی ہے، مقصد آ گیا نا. ٹھیک ہے، اب چاہے کوئی چیز نہیں ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی، ٹھیک ہے، لیکن ان کو جو پروفیشنل اسٹرالوجرز جو ہیں، جو اس طرح کے جو یوٹیوب کے اوپر جو بہت کامن ہے، ان کا لے دے کے ٹاپک ہی وہاں پہ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ ان کو کیا فائدہ ہو رہا ہے کہ ان کی آڈینس بڑھ رہی ہے. ٹھیک ہے، جو اسٹرالوجرز ہیں ان کی. ٹھیک ہے، جو یوٹیوبرز ہیں ان کو اس سے انکم آ رہی ہے. کیونکہ پاکستان کے بڑے بڑے اسٹرالوجروں نے دعوے کیے تھے کہ جون میں رہائی، جولائی میں رہائی،
अगस्त में रिहाई, आप कब रिहाई करवा रहे हैं? मेरे ख्याल में मैं तो पहले भी सितंबर अक्टूबर को बोल चुका हूँ, सितंबर अक्टूबर के बाद ये चीजें इमरान खान के लिए रिहाई कब करवा रहे हैं? उसके बाद ही सितंबर अक्टूबर से ऑनवर्ड। कैलकुलेशन में अगस्त का महीना है, नवंबर, सितंबर और अक्टूबर में एक मेजर शिफ्ट जो है वो उसकी तरफ हम जाएंगे। अच्छा, रिहाई हो जाएगी। और रिहाई अगर नहीं भी होती तो वहां पे सर्कमस्टांसेस ऐसे जरूर बन जाएंगे कि उन्हीं बेस के ऊपर अगर रिहा हो जाएगा। लास्ट टाइम मैंने आपको बताया भी था कि उसमें कैलकुलेशन 2 जमा पता नहीं आपको बताया था या किसी और सर, बात वही, कैलकुलेशन 2 जमा 2 4 है, हो जाएगी, सर्कमस्टांसेस बन जाएंगे। हाँ, अब एक चीज याद रखिएगा, एक चीज याद रखिएगा, मैं अपनी बात में कभी भी, ठीक है, मैं अपने आप को मार्जिन ऑफ एरर हमेशा देता हूँ, ठीक है, मैं इंसान हूँ, ठीक है, इंसान हूँ और गलती मेरे से हो सकती है, ठीक है, मैं कोई परफेक्ट ह्यूमन बीइंग नहीं हूँ, ठीक है, या गलती से मुस्तस्ना नहीं हूँ मैं। सर वो बात नहीं हो रही, वही बात है ना, साइंटिफिक बात। अब बात यही है, मेरा इल्म है, ठीक है, और मैं सर आपका इल्म नहीं है, मैं बता रहा हूँ। देखें सर, इल्म एग्जिस्ट करता है रूल्स पे। देखें अब बात पता क्या, बात ये है, इल्म एग्जिस्ट करता है रूल्स पे, साइंस पे, ठीक है। जब भी कोई इल्म रूल्स और साइंस पे बेस कर रहा होता है ना, तो उसके अंदर नई ब्रांच उसी वक्त निकलती है जब वो एक रूल डिविएट होता है, ठीक है। कोई भी आप ब्रांच देख लें, ठीक है, एक डिविएशन आएगी कहीं ना कहीं तो वो एक नई ब्रांच उसकी निकल जाएगी, ठीक है। डिविएशन हर जगह पे आती है, ठीक है, डायरेक्शन कहीं ना कहीं थोड़ी सी डिफरेंट हर जगह पे होती है। एक नॉलेज को मैंने अपनी तरह परसीव करना है, ठीक है, आपने अपने तरीके से परसीव करना है। मैं रेमेडीज पे बिलीव नहीं करता, आप रेमेडीज पे बिलीव करते हैं, ठीक है, ऐसे ही है ना, बिल्कुल, नॉलेज तो वही है, तो ठीक है, लेकिन आपकी प्रैक्टिस डिफरेंट है, मेरी प्रैक्टिस डिफरेंट है, ठीक है। तो मैं अपने आप को हमेशा मार्जिन ऑफ एरर देता हूँ, ठीक है, मैं प्रोबेबिलिटीज की बात करता हूँ, ठीक है, मैं हैपनिंग की बात नहीं करता। सर ये जो आप मार्जिन देते हैं, क्या एस्ट्रोलॉजी मार्जिन देती है आपको? बिल्कुल मार्जिन देती है। मैं फिर वही बात है ना, एक मिनट मैं वो बता रहा हूँ, बात ये है, यहाँ पे ये बात याद रखिएगा कि नॉलेज परफेक्ट है, ठीक है, ये बात याद रखिएगा, ये मैंने आपको पिछले एपिसोड में बताई थी। मैं मानता हूँ नॉलेज परफेक्ट है, नॉलेज में कोई कमी नहीं है, बिल्कुल नहीं है, सारी कमियां मेरे अंदर है। सर 2 + 2 5 या 4 की कमियों से ताल्लुक नहीं है। ये अब यहाँ पे ये बात ज़हन में रखिएगा कि ये सिर्फ ये जो कैलकुलेशन है ना, ये 2 + 2 4 वाली नहीं है, ठीक है, ये एस्ट्रोलॉजी, हाँ, ये 2 साइंस है सर, साइंस है, लेकिन ये 2 + 2 4 वाली नहीं है। ये जो साइंस है, हाँ, जो हम कैलकुलेशन का इल्म कहते हैं जी, जो कि पत्थर पे लकीर है, सितारे अपने मदार से थोड़ा सा आगे पीछे हो जाएं तो दुनिया तबाह बर्बाद हो जाए, और 3/2 6 है, तो 3/2 जो है 6.15 भी नहीं हो सकता। तो आप कहते हैं ये साइंस जो है ये 2 + 2 4 वाली नहीं है। ये इतनी आसान भी नहीं है ना। क्यों नहीं है सर? ये इतनी आसान भी नहीं है। ये है, अगर आप इसको मैथमेटिकल में समझना चाहें, ठीक है, तो जस्ट फॉर एन एग्जांपल के तौर पे बात कर रहा हूँ, आप 12 लाख को 50,000 से ज़रब दे लें, जमा कर लें, उसमें 35.50, ठीक है, उसको तकसीम कर दें 40.35 से, ठीक है, ये इस किस्म की कैलकुलेशन है, ठीक है, ये इस किस्म की कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन है, इतनी आसान कैलकुलेशन नहीं है, ठीक है। जिस तरह 2 + 2 4 कहने को, ये जो बात होती है ना, ये कहने की बात होती है, 2 + 2 4 कहने की बात है, ठीक है, लेकिन एक्चुअली ये लैंग्वेज जो है, ये जो चीज है, ये कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन है, ये आसान कैलकुलेशन नहीं है। दिस इज अ यूनिवर्सल नॉलेज, ठीक है। आपको इस इल्म के अंदर एस्ट्रोलॉजी के ऊपर जब आप बात करते हैं ना, ठीक है, तो एस्ट्रोलॉजी में आपकी साइंस सारी छुपी हुई है, ठीक है, मैथमेटिक्स आपकी छुपी हुई है सारी, ठीक है। अब आपको मैं एक चीज और बताता चलूं, कीमियागरी का नाम सुना है कभी आपने? मैं सुना है, ठीक है। याद है मुझे कि कई लोग जो है वो सोना बनाने के अभी भी तरीकों के ऊपर, जाबर बिन हयान, हाँ, ठीक है, बहुत बड़ा नाम है। कीमियागरी की बेस भी एस्ट्रोलॉजी पे है, ठीक है, उसकी बेस भी एस्ट्रोलॉजी के ऊपर है, ठीक है। क्यों? क्योंकि केमिकल्स जो हैं, जितने भी केमिकल्स हैं, वो कायनात का हिस्सा है, ऐसे है, ठीक है, किसी ना किसी प्लैनेट के अंडर इन्फ्लुएंस आते हैं, ठीक है। यानी कि अगर हम सोना है उसको हम सूरज से रिलेट करते हैं, हाँ, अगर चांदी है तो उसको चांद से रिलेट करते हैं। अब आप ये देखें कि अब हम इस वक्त जिस दौर में रह रहे हैं, जो दौर हमारे साथ आ चुका है, वो एआई का दौर है,
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, ठीक है। आज से 20 साल 100 साल पीछे चले जाएं, एआई के बारे में किसने सोचा होगा? सर वही बात के 2+2 4 होते हैं, मगर जब हम प्रिडिक्शन करते हैं तो फिर हम अपनी थिंकिंग को, अपनी सोच को, अपने जज्बात को भी शामिल कर देते हैं। प्रॉब्लम तो आती है। देखिए बात पता क्या बात ये है कि जहाँ पे आप अपने मटेरियलिस्टिक बेनिफिट की बात, मटेरियलिस्टिक बेनिफिट जहाँ पे आपका इन्वॉल्व हो जाएगा, ठीक है, वहाँ पे आप नॉलेज से कहीं ना कहीं हट जाएंगे, ठीक है। इमोशनल अटैचमेंट, मटेरियलिस्टिक बेनिफिट, ठीक है, ये दो ऐसी चीजें हैं जो आपको इल्म के ऊपर कायम नहीं रहने देती, ठीक है। या वहाँ पे आके आपका अपना इल्म भी जो है वो बायस्ड हो जाता है, ठीक है। मतलब एक बंदा है जिसकी आपके साथ बहुत ज़्यादा इमोशनल अटैचमेंट है, कोई आपका रिलेशनशिप है, कोई ताल्लुक है, ठीक है, उधर आप अगर हिसाब किताब में जाते हैं तो ज़ाहिर है ये इल्म ऐसा है कि ये बहुत कुछ आपको ओपन कर देता है, ठीक है। इवन दो इस वक्त ये अपनी फुल फॉर्म में 100% अवेलेबल नहीं है, ठीक है, लेकिन उसके बावजूद इस इल्म में इतनी चीज़ें हैं कि आपको बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो अगले के बारे में, नेचर के बारे में, अगले के पास्ट के बारे में या इस तरह की और चीज़ें जो बहुत सारी चीज़ें ओपन हो जाती हैं, ठीक है। तो जहाँ पे आपकी इमोशनल अटैचमेंट आती है ना, या कहीं पे आपका मटेरियलिस्टिक बेनिफिट आ रहा होता है, तो आप सब चीज़ों को इग्नोर करके, ठीक है, आप अपने मतलब का रिजल्ट हासिल करने की कोशिश कर रहे होते हैं। और कई लोगों को मजा भी आता है कि हमारे मतलब का रिजल्ट मिले। हाँ, ठीक है, तो वो हासिल करने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो इस वजह से ये जो नॉलेज है बेसिकली, जैसे आपने अभी बात की कि 2+2 4 का नॉलेज है बेसिकली, अगर तो मैं आपको बता दूं, ये 2+2 4 कहने को, समझाने को है। अच्छा, समझाने को होता नहीं, ठीक है। मैं बताता हूँ, ये इतनी आसान कैलकुलेशन नहीं है, ठीक है, ये इतनी आसान कैलकुलेशन नहीं है। मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि इसमें 9 प्लैनेट्स हैं, आपके 7 प्लैनेट्स हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आपके 12 घर हैं, ठीक है। फिर आपके 360 डिग्रीज हैं हर घर की, ठीक है। ज़ोडिएक साइंस हैं, हाउसेस हैं, ठीक है। अगर इनको जब आप इनको कंबाइन करके इनका नंबर निकालने की कोशिश करें तो ये इन्फिनिटी में जाता है। यानी कि इतनी पॉसिबिलिटीज बनती हैं कि आप उसको एक एक डिग्री के ऊपर, एक एक चीज के ऊपर कभी भी आप उसको दोबारा से नहीं पाएंगे। मतलब एक एस्पेक्ट आज बना हुआ है ना जो, ठीक है, वो शायद आगे कभी भी रिपीट ना हो। यानी कि हर लम्हा बदल रहा है, हर लम्हा बदल रहा है, ठीक है। तो ये कैलकुलेशन जो है ये 2+2 नहीं है सिर्फ, ठीक है, बहुत बारीकी का इल्म। मैं जी बिल्कुल ऐसे ही है। मैं वो बता रहा हूँ कि ये 2+2 नहीं है। आप इसको ये ले सकते हैं कि 10,50,315 मल्टीप्लाइड बाय 50,660.35, ठीक है, डिवाइडेड बाय 0.35, या इस तरह इतनी कम्प्लेक्स कैलकुलेशन में जितनी भी आप लेके जा सके वो कम्प्लेक्स कैलकुलेशन है, ठीक है। ये इतनी 2+2 4 कहने को है, ठीक है, लेकिन एक्चुअली में ये बहुत कम्प्लेक्स है, ठीक है। तो ये इतना आसान नहीं है इसको इल्म को करना। और वजह यही है कि यहाँ पे जो जैसे आपने अभी बात की थी कि जी वो मुख्तलिफ पॉलिटिशियंस के सारे लोग कर रहे होते हैं, तो यही वजह होती है कि अपने अपने पर्सनल बेनिफिट्स होते हैं सारों के। दे आर सीकिंग देयर ओन बेनिफिट्स, ठीक है। मतलब क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं? नंबर 1, ज्यादा व्यूअरशिप तो ज्यादा क्लाइंट्स, ठीक है, ठीक है। नंबर 2, क्लोजनेस टू द पॉलिटिशियंस, ठीक है, कि आपके हो सकता है आपकी कोई बात कही हुई पूरी हो जाए उनके बारे में और फिर वो आपके साथ कहीं क्लोज हो जाएं या कहीं ना कहीं कनेक्शन में रहें। पॉलिटिशियंस के साथ कनेक्शन में रहते हैं, कोई पॉलिटिशियन पीरों के साथ कनेक्शन में रहते हैं, कोई कनेक्शन एस्ट्रोलॉजी के साथ कनेक्शन में रहते हैं। तो ये सारी चीजें साइकिल इसी तरह चल रहा होता है बेसिकली। मगर एस्ट्रोलॉजी अपनी जगह एग्जिस्ट करती है, वो कैलकुलेशन पे है और अपनी प्रिडिक्शन कर रही होती है। इल्म जो है, इल्म एग्जिस्ट करता है, ठीक है, इल्म एग्जिस्ट करता है, उसका प्रैक्टिशनर गलत हो सकता है। सर कोई मैसेज दें इल्म के हवाले से, एस्ट्रोलॉजी के हवाले से? एस्ट्रोलॉजी के हवाले से मैसेज, मैं क्या मैसेज दूं इसमें? मैं सिर्फ यही कहूंगा कि 1-2 चीजें मैं आपको बड़ी क्लियर मैं इसमें बताना चाहता हूँ आपको। बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स की जो प्रैक्टिस है वो चल रही होती है, आज का दिन कैसा रहेगा, आज का हफ्ता कैसा रहेगा, ये महीना कैसा रहेगा, या ये साल कैसा रहेगा, ठीक है। अगर तो आप लोग जर्नल रीडिंग ले रहे हैं ये वाली, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ एक बगैर अपनी डेट ऑफ बर्थ दिए हुए, ठीक है, तो उस चीज का कोई फायदा नहीं है, ठीक है। जो लोग भी इस चीज को कर रहे हैं
ان کو بھی یہ سمجھنا چاہیے. وہ صرف اپنی ویورشپ بڑھانے کے لیے آج کا دن بنا رہے ہیں جو ایک جنرل ہے سارے ایریز کے ساتھ, سارے جمنائز کے ساتھ, سارے ٹورس کے ساتھ, سارے سیکرٹریز کے ساتھ. ہو سکتا ہے پورا وہ دن ایک جیسا نہیں ہو سکتا. مگر سر ابھی تو آپ کہہ رہے تھے نا ڈگریز کی ایک ایک لمحے کی ڈگری انرجی دیتی ہے. دیکھیں وہی بات ہے نا, ایک بندہ ایک شخص 18 فروری 1980 کو پیدا ہوا, ٹھیک ہے, وہ بھی ایکویریس ہے. ایک شخص 18 فروری 1981 کو پیدا ہوا, وہ بھی ایکویریس ہے. 18 فروری 1982 کو پیدا ہوا, وہ بھی ایکویریس ہے, ٹھیک ہے. لیکن تینوں کا سائیکل ڈفرینٹ ہے. سر تینوں ہیں تو انرجی کو تو مانتے ہیں نا, تینوں ہیں ایکویریس, ٹھیک ہے, لیکن تینوں کا اپنا برتھ چارٹ ڈفرینٹ ہے. جو کرنٹ ٹرانزٹ ہے, آج کا جو ٹرانزٹ ہے, وہ تینوں کے برتھ چارٹ پہ سیم انڈیکیٹ نہیں کر رہا ہوگا. کسی کا جوپیٹر کہیں پہ ہوگا, کسی کا جوپیٹر کہیں پہ ہوگا, کسی کا جوپیٹر کہیں پہ ہوگا, کسی کا مارس کہیں پہ ہوگا, مون کہیں پہ ہوگا. ان کو ان کے ٹرانزٹ کے حساب سے رزلٹ ملنے ہیں. یہ جو آج کا دن کیسا گزرے گا یا ہفتہ کیسا گزرے والے جو اسٹرالوجر ہے نا, وہ کیا کرتے ہیں, وہ ساروں کو وہ ہاتھی گھوڑے کرتے سارے ایک ہی جگہ پہ باندھتے ہیں. بالکل جی. اور بالکل اسٹرالوجی کیا کہتی ہے, انرجی کیا کہتی ہے, پریڈکشنز کیسے ہوتی ہیں, اور ایک آپ کی پاورفل اورا ہے یا آپ دوسروں کے اورا کو پڑھتے ہیں, سٹارز کو پڑھتے ہیں, انرجی کیسے کام کرتی ہے. یہ بہت سی چیزیں, بہت سے سوالات ہیں جو ابھی کرنا باقی ہیں, اور اس کے اوپر ڈسکشن بھی ہونا باقی ہے کہ آج کا دن کیسا رہے گا, آج کا ہفتہ کیسا رہے گا. کیا اس کو ہم اپنے وین سے, اپنے ذکر پڑھائی سے, یا جو ہم سوچتے ہیں کہ جی وظائف سے کام ہوتے ہیں, یہ سب کچھ کیا ٹھیک ہے نہیں ٹھیک ہے. یہ بہت سی چیزیں ہیں, ان کے اوپر ہم نے ڈسکشن کرنی ہے. حضور آپ کا بہت شکریہ. آپ کا بہت بہت شکریہ. اور بہت زبردست ٹاپک کے اوپر بات ہوئی. آپ کو اگر پسند آیا ہو تو کمنٹ ضرور کیجیے, بلکہ اس پوڈ کاسٹ کو لائک اور شیئر بھی کیجیے گا. اللہ حافظ.